أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مجھے میرے خلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کی وصیت کی ہے کہ موت سے پہلے ان کو نہ چھوڑوں، ہر مہینے میں تین دن روزے، چاشت کی نماز اور وتر پڑھ کر سونا۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 1178۔